अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैका। अस्सलामु अलैकुम। एक भाई अपने दुरूद पाक की जर्नी हमसे शेयर करते हुए बताते हैं कि उनको दुरूद पाक के विर्द के बाद ख्वाब में 3 दुरूद शरीफ पढ़ने का हुक्म हुआ और इन्होंने माशाल्लाह उससे बहुत ज़्यादा फैज़ भी पाया। ये कहती है कि इन्होंने एक मर्तबा ख्वाब में देखा कि एक इंसान है जो कि बहुत बुलंद इमारत पर ज़मीन से गिरता है और ये ख्वाब में उस बंदे को गिरता हुआ देखते हैं और ये एक मिट्टी के डब्बे पर खड़े हुए होकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में 3 मर्तबा पुकारते हैं। फिर ख्वाब में देखते हैं कि वो बंदा सही सलामत ज़मीन पर खड़ा हुआ होता है और ख्वाब में ही ये दिल को सुकून इनके मिलता है कि अल्हम्दुलिल्लाह वो बंदा खैरियत से है। ये कहती हैं कि उसके बाद इनको एक निहायत ही आला बुजुर्ग हस्ती की मीठी मीठी प्यारी प्यारी आवाज़ इनके कानों में रस घोलती है। ये इन्हीं के अल्फाज में मैं आपको पढ़ के बता रही हूँ और ये कहती हैं कि जो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसमें मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 20,000 टाइम्स यानी कि 20,000 मरतबा पढ़ेगा उसके जायके बदल जाएंगे। और फिर इन भाई साहब ने 20,000 पढ़ना स्टार्ट कर दिया और उससे पहले ही ये कहते हैं कि इनके जायके बदल गए। अच्छा, जायके बदलने से इनका मुराद है कि रूहानियत में इजाफा हुआ इनके। ये कहती हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह दुरूद नूर जो है वो कसरत से इनको विर्द करने के बाद इनको ख्वाब में मुख्तलिफ दुरूद शरीफ विर्द करने का बताया गया, हुक्म हुआ। और ये कहती हैं कि माशाल्लाह इनको ख्वाब में औलिया इकराम की बहुत ज़ियारतें होती हैं। ये कहती हैं कि इनके मुर्शिद पाक की नज़र के तो फैज़ से इनको ये मिला कि इनके ख्वाब और इनकी रूहानियत में बहुत ज़्यादा माशाल्लाह से इजाफा हुआ। ये जो है इनको सिलसिला नक्शबंदिया मुजद्दिदिया उस्मानिया का ज़िक्र कल्बी नसीब हुआ और सिलसिला सरवरी कादरी का कल्बी ज़िक्र अता हुआ। ये कहती हैं कि इनको मार्फत वाली ज़िंदगी में इजाफा हुआ और रूहानी आँख की बसारत में भी इजाफा हुआ। अच्छा, ये कहती हैं कि रूहानी ज़ायके उसमें तो इनको बहुत ज़्यादा इनको फैज़ मिला ही मिला, लेकिन रूहानियत के इजाफे के साथ साथ इनकी जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है उसमें जो दीगर मशरूबात और खाने हैं जो टेस्ट करते हैं, ड्रिंक्स और फूड, कहती हैं उनके टेस्ट भी उनके जायके भी बिल्कुल बदल गए। ये अपना एक वाकया शेयर करती हैं कि एक दिन सब्जी में गोभी पकी थी इनके घर में। इन्होंने जब खाना शुरू किया तो उसमें गोभी की टेस्ट की बजाय बड़े गोश्त और कभी बकरे के गोश्त का टेस्ट आता। ये कहती हैं कि ये सब खैरात दुरूद शरीफ की बदौलत ही है, अल्हम्दुलिल्लाह। ये कहती हैं कि इनके मुर्शिद कामिल व अकमल व अफजल साहिबजादा पीर मोहम्मद उस्मान उस्मानी नक्शबंदी मुजद्दिदी दामद बरकातम के दादा जान हुजूर किबलाए आलम गौसे ज़मान साहिबजादा पीर मोहम्मद अब्दुल हई उस्मानी नक्शबंदी मुजद्दिदी रहमतुल्लाह अलैह ने ख्वाब में इनको हुक्म फरमाया कि बेटा आप दुरूद पाक पढ़ा करो। ये कहती हैं कि एक जगह थी, मिट्टी के बर्तनों का बाजार था। वहां पर उन्होंने जो ख्वाब में देखा, कुछ दिनों के बाद इन्होंने बिल्कुल वही बर्तनों का बाजार और एक मुकम्मल नकाबपोश बुजुर्ग हस्ती इनको वहीं पर, वो जो ख्वाब में इन्होंने देखा था ना बाजार बर्तनों का, असल जिंदगी में इन्होंने वही देखा और वहां पर एक नकाबपोश बुजुर्ग हस्ती को इन्होंने देखा, इनको रास्ते में मिले। बिल्कुल उसी ही बाजार में उसी ही जगह पर उन्होंने इनके साथ मुसाफा फरमाया यानी कि हैंडशेक किया और फिर इनके हाथों को बोसा लिया, प्यार किया। ये कहती हैं कि बंदा नाचीज ने भी उनके हाथ मुबारक का बोसा लिया और ये उनको फरमाने लगे कि बेटा आप दुरूद सलाम पढ़ा करें, यानी कि दुरूद शरीफ जिसमें सलाम का सीगा शामिल होता है। अब ये कैसे पता चले कि किस दुरूद पाक में सिर्फ दुरूद पाक है और किस में दुरूद सलाम शामिल है? जिस भी दुरूद पाक में सल्लिम वसल्लम शामिल हो वसलामू, तो ये सलाम होता है, यानी कि ये दुरूद सलाम होता है। तो इनको उन बुजुर्ग ने ख्वाब में भी फरमाया था कि आपने दुरूद सलाम विर्द करना है और इनको असल जिंदगी में भी नकाबपोश बुजुर्ग मिले उसी बाजार में हकीकत में, और उन्होंने इनको फरमाया कि बेटा आप सलाम पढ़ा करें। जिस ख्वाब में आपको दुरूद शरीफ का हुक्म फरमाया गया वो 2004 था और इनकी मुलाकात जो हुई थी उस टाइम पे ये मतलब इनकी एज ज्यादा नहीं थी। ये कहती हैं कि इनके जो किबला मुर्शिद हैं शेख साहब ने इनको हुक्म फरमाया कि आप मामूलात कम करें क्योंकि इनको रूहानी मसाइल का सामना है। जब आपको हुक्म फरमाया कि आप ज्यादा बोझ ना लें, अपने आप को स्टेप बाय स्टेप आगे लेकर जाना है, क्योंकि इनको रिक्कत इनके ऊपर बहुत तारी होना शुरू हो गई थी, कैफियत तारी होना शुरू हो गई थी। अच्छा, इनसे जब पूछा गया कि आप किस तरह से किस वक्त ज्यादा दुरूद पाक विर्द करते हैं तो उन्होंने शेयर किया कि ज्यादातर इस टाइम पे विर्द करते हैं जब भी किसी सफर में हूँ, क्लास में हूँ, औलिया इकराम के मज़ार पर हूँ, अपने मुर्शिद जो इनके मुर्शिद हैं उनका ये राब्ता करने के लिए तब भी दिल में वजद आ जाता है। कहती हैं दुरूद पाक की बदौलत इनको 5 बहुत बड़े औलिया अल्लाह की
اولیاء کرام جو ہیں ان کی پہنچ نصیب ہوئی ہے، جن کے مزارات حاضری کے دوران مختلف کیفیات وارد ہوئیں، اور یہ کہتے ہیں ان کو روحانی توجہ اتنی زیادہ نصیب ہوئی کہ دن میں 4 سے 5 مرتبہ ان پہ رکعت طاری ہو جاتی تھی۔ تو پھر ان کی جو امی جان ہیں انہوں نے ان کے پیر و مرشد کو فرمایا کہ یہ جو بھائی ہیں، یہ جو اہل درود ہیں، یہ ان پہ بہت زیادہ رکعت طاری ہوتی ہے، بہت زیادہ روتے ہیں، دن میں 4-5 مرتبہ کیفیت ان پہ طاری ہوتی تھی، اور وہ کہتی ہے کہ ہمیں کچھ نہیں بتاتے۔ تو ان کو پھر ان کے مرشد صاحب نے فرمایا، ان کو حکم فرمایا کہ آپ عبادت کو بوجھ نہ بننے دیں، ولایت کا جو راستہ ہے اس میں آہستہ آہستہ چل کے جانا ہوتا ہے تاکہ گر نہ جائیں۔ رکعت طاری ہونا ان کا معمول بن چکا ہے، درود شریف کے دوران بھی رکعت طاری ہو جاتی ہے، یعنی کہ بہت توجہ سے، بہت محبت اور ادب کے ساتھ یہ درود پاک ورد کرتے ہیں، اور جب یہ درود پاک محبت اور عشق میں ورد کرتے ہیں تو تب بھی ان کو رونا آتا ہے، محبت میں ان پہ رکعت طاری ہو جاتی ہے۔ ان کے جو ورد میں درود شریف ہیں وہ درود نور ہیں اور درود مقدس شریف ہیں جن کا یہ ورد کرتے ہیں۔ اچھا، درود مقدس شریف کے بارے میں یہ بھائی صاحب فرماتے ہیں کہ یہ اس کے راز بہت زیادہ ہیں، اور ان کا جو فیض کا مرکز یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچنے کا ذریعہ بھی اس درود پاک سے ان بھائی کو نصیب ہوا۔ کہتے ہیں کہ درود مقدس کو پڑھنے کے لیے آپ کو کسی باعمل استاد کی اجازت لینی ہوگی تاکہ آپ اس درود شریف سے زیادہ مستفید ہو سکیں انشاءاللہ تعالی۔ اچھا، ایک چیز میں یہاں پر آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی کہ کچھ لوگوں کا ابھی بھی میسج آتا ہے کہ آپ ہمیں درود پاک ورد کرنے کی اجازت دے دیں۔ دیکھیے، میں کوئی نہیں ہوتی، یہ درود پاک کا جو یہ حکم ہوا ہے یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، اس میں آپ کو کسی کی اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کوئی سا بھی درود پاک ورد کر سکتے ہیں۔ لیکن جس طرح ان بھائی نے یہاں پر شیئر کیا ہے کہ اجازت لینی چاہیے، تو اگر آپ کسی بھی درود پاک یا کسی بھی چیز کو آپ ایک خاص موقع پر، ایک خاص ٹائم پر، ایک خاص تعداد میں، ایک خاص کیفیت میں ورد کریں تو وہ وظیفے کی طرح بن جاتا ہے۔ جیسے ایک اسپیسیفک نمبر آپ کو اگر فار ایگزامپل جسٹ این ایگزامپل کے طور پہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ فار ایگزامپل اگر آپ 313 ٹائمز کوئی سا بھی درود پاک ورد کریں، آپ کو اگر کسی نے دیا گیا ہے تو وہ پھر ایک وظیفے کی طرح ہوتا ہے کہ اگر آپ کو بتایا جائے کہ آپ نے اتنے دن اس ٹائم پر اس مقرر وقت میں اس ڈریس کے اندر یا اس کیفیت کے اندر ورد کرنا ہے، تو وہ پھر وظیفہ ہوتا ہے، اس کے لیے آپ کو اجازت چاہیے ہوتی ہے اگر آپ نے کسی خاص مقصد کے لیے پڑھنا ہے۔ لیکن اگر آپ دن میں ویسے ہی درود پاک کا ریگولرلی کوئی سا بھی درود پاک کوئی سا بھی سیگا ورد کر رہے ہیں تو آپ کو بالکل اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ اس میں آپ بالکل بھی کنفیوز نہ ہوں۔ جن کا یہ سوال ہے کہ آپ اجازت دے دیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجازت ہے، یہ اعلان ہے، یہ حکم ہے کہ سب کو درود پاک ورد کرنا ہی کرنا ہے۔ تو آپ جو مرضی سیگا ورد کیجئے، سب درود پاک نور ہے، اور ہر درود پاک کا جو نور ہے وہ اس کے ورد کرنے والے پر اثر انداز ہوتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور توجہ اس کو نصیب ہوتی ہے، اس لیے ٹینشن فری ہو کے آپ بس درود شریف کوئی سا بھی ورد کیجئے۔ آپ انٹرنیٹ پہ درود مقدس ٹائپ کیجئے، انشاءاللہ آپ کو مل جائے گا۔ شیخ سید نور جان میر احمدی نقشبندی دامت برکاتہم نے ایک سوال پوچھا ہے، فرماتے ہیں کہ آپ جانتے ہیں کہ آپ نے اپنے شریک حیات کی محبت بڑھانے کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنی نوکری کے لیے، اپنے کریئر کے لیے، اپنے عہدے کی خاطر کتنا وقت لگایا ہے؟ جتنا بھی وقت آپ نے ان پر لگایا ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت بڑھانے میں بھی اتنا ہی وقت صرف کیا ہے؟ کیا آپ نے اس کے برابر وقت دیا ہے؟ کیا آپ نے اس کے برابر خرچ کیا ہے؟ کیا آپ نے اس کے برابر خدمت کی ہے؟ یہ وہ سوال ہے جس کو آج ہم بیٹھ کے سب سوچیں گے۔ جب تک ہمارے پاس زندگی ہے، سانسیں چل رہی ہیں، آئیے ہم مل کے کوشش کرتے ہیں کہ اپنی زندگی میں جتنا وقت ہم دوسرے کاموں پر، جتنا وقت ہم دوسرے لوگوں کے لیے لگاتے ہیں، اس میں سے کچھ وقت ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک نوکری میں لگا لیں، درود پاک میں لگا لیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت جس طریقے سے بھی بڑھا سکتے ہیں اس میں لگا لیں۔ جتنا زیادہ وقت آپ لگائیں گے اتنا زیادہ آپ کے لیے بہتر ہوگا، دنیا میں بھی، قبر حشر میں بھی، آخرت کی زندگی میں بھی انشاءاللہ۔ حبیب عمر بن حافظ صاحب فرماتے ہیں کہ اگر آپ کو اندازہ ہو جائے نا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سے کتنی محبت کرتے ہیں، کتنی کیئر کرتے ہیں ہمارے لیے، تو کہتے ہیں اگر آپ کو اس چیز کا تھوڑا سا بھی اندازہ ہو جائے نا تو آپ ان کو سلام کرنے کی خاطر آپ رینگتے ہوئے جائیں مدینہ شریف میں۔ بے شک جاتے جاتے ایک مرتبہ پھر ریپیٹ کروں گی حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ کا کال کہ دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ اتنی زندگی دے جتنی آپ استعمال کر سکو، اور سب سے بڑا کام یہ ہے کہ آپ لوگوں کے کام آ جاؤ، دین کے کام آ جاؤ، کوئی ایسا کام کر جاؤ جو آپ کو آگے جا کے ریسیو کرے، یعنی وہاں آپ کا استقبال کرے اور کہے کہ میں وہی اچھا کام ہوں جو تم نے کیا تھا۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ ہمیں درود پاک پڑھنے، پڑھوانے کی توفیق عطا فرمائے، لکھنے اور لکھوانے کی توفیق عطا فرمائے۔
اس ویڈیو کو درود پاک سے متعلق جتنی بھی ویڈیوز آپ دیکھتے ہیں ان کو شیئر کیجئے۔ آپ کی کسی ایک بھی پوسٹ کی وجہ سے کوئی درود پاک ورد کرنا اپنی زندگی میں شامل کر لے گا تو اس کا بھی بھلا ہو جائے گا، آپ کا بھی بھلا ہو جائے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوشیاں عطا فرمائے، ہر قسم کی پریشانی مشکل دور فرمائے آپ سب کی۔ اپنی دعاؤں میں پورے قافلہ کو یاد رکھیے، اس قافلہ درود پاک سے منسوب جو بھی ہے سب ایک دوسرے کے لیے دعائیں کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔